بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیاری سسٹرز. آج میں آپ کو کسی شوز اور بیگس کی دکان میں نہیں بلکہ میں آپ کو لے کر آئی ہوں پاکستان کے سب سے مشہور برانڈ کے اپ ٹو 70% کی سیل. جی ہاں, اس کے اندر لے کر آئی ہوں. یہ گل احمد کی سیل ہے اور یہاں پر جتنے بھی بیگس دیکھ رہے ہیں, پیچھے جتنے بھی شوز دیکھ رہے ہیں, وہ سب کے سب سیل آئٹم میں لگے ہوئے ہیں. یہاں پر میرا جو مین فوکس ہے وہ ان بیگس کے اوپر ہے جو کہ لیدر کے بیگز ہیں. اور ان کے ساتھ دیکھیں, یہ میں آپ کو پرائسز بھی دکھا رہی ہوں جو پین سے لکھا ہوا ہے. جی ہاں, وہ سٹاپ کر کے پاز کر کے آپ اس کی پرائس ایٹ دا ڈسکاؤنٹ ریٹ میں بھی آپ چیک کر سکتی ہیں. یہ لائف سیل نہیں ہے, یہ میں نے آپ کے لیے ویڈیو بنائی ہوئی ہے تاکہ آپ لوگ آرام سے گھر بیٹھے بیٹھے بھی کوڈ بھی دیکھ سکتی ہیں, پرائس بھی دیکھ سکتی ہیں. اور چیز میں آپ کو دکھا رہی ہوں اپنی اس ویڈیو میں, یہاں پر ہر ایک بیگ جو ہے وہ خوبصورت سی فنیشنگ کے ساتھ, خوبصورت سی اسپیس کے ساتھ جو ہے وہ دیا ہوا ہے. اور یہ دیکھیے ڈفرینٹ ڈفرینٹ بیگز ہیں یہاں پر, خوبصورت طریقے کے. یلو بھی ہے, بلیک بھی ہے. اچھا یہ جو ہیں, اچھا سسٹر یہ جو ہیں, یہ خوبصورت سے جو بیگز ہیں یہ لاسٹ اسٹاک ہے. میں نے کہا جتنا نظر آ رہا ہے نا صرف یہی ہے. تو اگر آپ کو اس میں سے کوئی بھی حاصل کرنا ہے, کوئی بھی خریدنا ہے, تو ڈائریکٹلی بھی آپ لے سکتی ہیں. گل احمد شاپ ڈاٹ کام پہ لاگ ان کریں, ایسیسریز میں جائیں اور بیگز دیکھیں. یہ دیکھیں سارے بیگز لگے ہوئے ہیں اور یہاں پر کھچا کھچ لوگ بھرے ہوئے ہیں جو کہ خوبصورت خوبصورت چپلیں لے رہے ہیں, یعنی سینڈلز لے رہے ہیں, خوبصورت خوبصورت بیگز لے رہے ہیں. ہر ایک بیگ کی, سب تو نہیں دکھا سکتی سسٹر, ظاہر سی بات ہے, ہر ایک بیگ کے اندر جو ہے میں نے یہ کوشش کی ہے کہ میں آپ کو اس کے لیدر بیلٹ اوپر کا بھی دکھا سکوں, ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ اندر سے کھول کے اسپیس بھی دکھا سکوں. کیونکہ عورتیں جو ہوتی ہیں, وومنس جو ہوتی ہیں, وہ ہمیشہ یہی چاہتی ہیں کہ بھائی بیگ کے اندر بھی جو ہو وہ اچھی خاصی اسپیس ہو, پاکٹس بنی ہوئی ہوں تاکہ ڈفرینٹلی جو ہے وہ چیزیں ہم رکھ سکیں. تو یہاں پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈفرینٹ ڈفرینٹ پاکٹس بھی اندر سے دی ہوئی ہیں اور خوبصورت سا اوپر سے کلیکشن بھی یہاں پہ آیا ہوا ہے. اس کے علاوہ یہ دیکھ لیجیے, 4000 جو بیگ ہیں, 4000 کے جو بیگ ہیں وہ 2500 روپے میں مل رہے ہیں. تو سسٹرز آپ لوگ بھی جلدی جلدی شاپنگ کریں. ان گفٹ, ان بیگس کو آپ ایز اے گفٹ بھی جو ہے وہ کسی کو دے سکتی ہیں. جی ہاں, اور اپنے لیے یعنی کہ اپنی ذاتیات کے لیے بھی جو ہے وہ آپ استعمال کر سکتی ہیں. بڑے زبردست سے بیگ ہوتے ہیں. میں نے تو اس میں سے آلریڈی, ظاہر سی بات ہے میں جاؤں آپ کو دکھاؤں تو میں اپنے لیے کیوں نہیں لوں. ان شاء اللہ ضرور میں آپ کو شیئر کروں گی کہ اپنی, میں نے 70% سیل کے ساتھ جو ہے اگلی ویڈیو میں کوشش کروں گی کہ میں آپ کو ضرور دکھاؤں کہ میں نے کیا کیا بائی کیا ہے. ٹھیک ہے سسٹر, تو اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر, اللہ office.